محترم میاں شہباز شریف صاحب عدم اعتماد کے حوالے سے بات کرتے چلے آ رہے ہیں، ہمارے ساتھ بھی انہوں نے اپنی تجاویز شیئر کی۔ اس وقت اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے، موجودہ نظام اور حکومت پوری طرح ناکام ہو گئی، معیشت بالکل بیٹھ گئی ہے، کھانے کے ہر نوالے پر سکے لگائے گئے ہیں، پانی کے ہر خطرے پر سکے ہیں، اور لوگوں کے لیے جینا اس حکومت نے مشکل بنایا ہے، اور خود ان کے اپنے الفاظ اور اپنی تقاریر میں بھی اس کا اظہار ہے، اور موجودہ ماحول بھی خود حکومت نے بنائی ہے۔ عدم اعتماد جمہوریت کا ایک طریقہ کار ہے، اس کا یہی طریقہ کار بھی ہے۔ ہم نے شہباز شریف صاحب کو یہی بتایا، جماعت اسلامی کیونکہ ایک جمہوری جماعت ہے، ہمارے یہاں ایک مشاورت کا نظام ہے، اپوزیشن لیڈر کی حیثیت سے اپنی تجاویز سے اس نے ہمیں آگاہ کیا، اور ہم بھی انشاءاللہ تعالیٰ اپنی جماعت کا اجلاس بلائیں گے اور اس میں پوری طرح ان کی باتوں پر غور کریں گے، اور ایک کنسنسس کے ساتھ، یکسوئی کے ساتھ ہم اپنی بات قوم کے سامنے رکھیں گے۔ ہم نے آج کی میٹنگ میں یہ بات بھی کی کہ افراد کی تبدیلی بھی مسئلے کا حل نہیں، جب تک نظام کی تبدیلی نہ ہو، اور ہم چاہتے ہیں کہ عوام پر اعتماد کیا جائے۔ ہم نے شہباز شریف صاحب کو یہی تجویز دی کہ عوام کی طرح رجوع کیا جائے، اس لیے کہ اس ملک کے جو اصل حکمران اور اصل حاکم اور با اختیار ہے وہ ملک کے 22 کروڑ عوام ہیں۔ اگر ایک نظام نہیں چلتا، ایک حکومت نہیں چلتی، تو عوام پر اعتماد کیا جائے تاکہ ایک نئے اعتماد کے ساتھ اور نئے مینڈیٹ کے ساتھ نئی حکومت عوام کے مسائل کو حل کر سکے۔ ہمارے ساتھ شہباز شریف صاحب نے اس پر ایک حد تک اتفاق کیا، لیکن ہم یہ بھی سمجھتے ہیں کہ نئے مینڈیٹ کے لیے بھی ضروری ہے کہ الیکشن کا نظام شفاف بنایا جائے، اور گزشتہ جتنے بھی الیکشن ہوئے ہیں ہر الیکشن پر تحفظات ہوتے ہیں، اور الیکشن کے بعد پھر نئی حکومت کے خلاف تحریکیں چلتی ہیں، اور یہ کوئی افسانہ بھی نہیں ہے، ہر حکومت کے بعد یہی ہوتا ہے۔ اس لیے ہم شروع ہی سے اس موقف کے حامی ہیں کہ ہم تمام سیاسی جماعتوں کو مل کر ایک شفاف الیکشن کے لیے الیکشن ریفارمز بنانا چاہیے، الیکشن ریفارمز کی طرف جانا چاہیے۔ الیکشن ریفارم اور الیکشن پروسیس پر لوگوں کا اعتماد بحال کیے بغیر الیکشن بیس ایکسرسائز پر نہ دیں، اس لیے ہم امید رکھتے ہیں کہ تمام سیاسی جماعت اس پر سوچیں گے۔ تیسری بات جو ہمیشہ ہمارا ایک موقف رہا ہے کہ متناسب نمائندگی پر جماعتوں کو آنا چاہیے، متناسب نمائندگی کی جمہوریت کا ایک مؤثر ذریعہ ہے جو بہت سارے ممالک میں اس پر عمل ہوتا ہے۔ ابھی یہی ہوتا ہے کہ 1 لاکھ ووٹ لینے والا اسمبلی کا ممبر ہوتا ہے، اور 90,000 ووٹ لینے والا محروم رہتا ہے۔ متناسب نمائندگی میں قوم جس کو بھی زیادہ ووٹ دے اس کو زیادہ حصہ، اور جو اس کو کم ملے اس کو کم حصہ ملتا ہے۔ میرا یقین ہے انشاءاللہ تعالی کہ ایک دن ضرور ایسا آئے گا کہ ہم متناسب نمائندگی کی طرف چلیں گے تو پاکستان حقیقی لحاظ سے ایک مضبوط جمہوری ملک بن جائے گا۔ باقی آخری بات تو یہی ہے کہ ہمارے مسائل کا حل افراد کے ہاتھوں کی بجائے اللہ کے نظام ہے،
اور اللہ کا نظام جو پاکستان کا نظریہ ہے وہ ہماری ترقی کی ضمانت بھی ہے، ہماری خوشحالی کی بھی ضمانت ہے، اور 74 سالوں سے کما ہر کہو وہ نظام نہیں آیا، جغرافیہ کو بھی نقصان ہوا، معیشت کو بھی نقصان، ملکی وحدت کو بھی نقصان۔ میں ایک بار پھر جناب شہباز شریف صاحب کا، ان کی پوری ٹیم کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور میں ان کو بھی موقع دیتا ہوں کہ وہ بھی اپنی بات رکھے۔ ہمارا سب کا ہمارا یہ ہر سیاسی
آئے تھے، ایک تو اس کا جنرل مینڈیٹ اور ایک اس کا جعلی مینڈیٹ، تو یہ ایک کامبینیشن تھا، اور نئی صبح ہوگی، نیا پاکستان ہوگا، اور شادی مدینہ کریں گے، واپس جانے کی بات کرتے اور ایک ہی سب میں کھڑے ہو گئے، آیا نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ، یعنی ایک سفری خان تھے، غربت خان تھے، اور ہمارے ساتھ غربت کا حال تھا، اور سب کو دوائیاں ملیں گی، سب کا علاج ہو رہا تھا، اور قرضے جو میں نے جان گارا آپ کیا جائے، اور آئی ایم ایف سے ہمیشہ کے لیے بڑا مشکل، اور کیا کیا اس کے بدلے نعرے لگائے اور بلند و بام ڈالے، آج وہ دعوے کہاں تھے کہ اگر ایک روپیہ دیا جائے تو میری ریاست خرچ ہوتا ہے خرچ، اور میں بڑھ جاؤں گا، ہر بات ہمیں بھی اپنی بات جاڑ رکھتی کہ کیا قوم کو غلط بات جائے، راج بھون کو تباہی کے دہانے پہنچا دیا ہے، صرف لا کے بلا دیں گے، پنجاب کے والے سے آپ کی کیا اسمبلی ہوگی، وہاں جہاں کے ترین کا گروپ سامنے آیا ہے، پنجاب میں شروع ہوگی ہریانہ کی تبدیلی کے لیے، کیا مسلم لیگ نون پنجاب میں کسی تبدیلی کا حصہ بنے گی، اور ترین گروپ سے آپ کا کوئی مرکز اور پنجاب کے والے سے کوئی الائنس ہو سکتا ہے، یا موجودہ صورتحال میں کیسے ہوگی؟